بسم اللہ الرحمن الرحیم. ملک کے مختلف حصوں میں دعوت اور تبلیغ کے ساتھ کام کرنے والے کارکنان کے ساتھ حکومتی کارندوں اور پولیس نے جو برا سلوک کیا ہے اس کی ہم مذمت کرتے ہیں اور افسوس کا اظہار کرتے ہیں. میں نے خود تبلیغی جماعت کے بزرگوں سے رابطہ کیا, افسوس کا اظہار کیا اور حکومت سے بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ان میں کوئی بیمار بھی ہے تو ان کا علاج ہونا چاہیے. خود ریون میں ان کے کارکنان کے ساتھ برا سلوک کیا گیا, لوگوں کو مساجد میں بند کرنا, ڈنڈے برسانا, ہتھکڑیاں ڈالنا اور گالی گلوچ کرنا یہ مناسب رویہ نہیں ہے. اصلاح کرنا چاہیے اور پیار اور محبت کے بنیاد پر جو کام ہو سکتا ہے وہ گالی گلوچ اور ڈنڈی کی بنیاد پر نہیں ہو سکتا. میرا خیال ہے حکومت کو باقاعدہ اس پر معذرت کرنا چاہیے. یہ پرامن لوگ ہیں, محبت اور اللہ کی طرف لوگوں کو بلانے والے لوگ ہیں, ان کے حوصلہ شکنی نہیں, حوصلہ افزائی کرنا چاہیے. اگر کوئی بیمار بھی ہے تو اسپتال لے جانا چاہیے, ان کو فیسلیٹیٹ کرنا چاہیے. میں حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ مصیبت کے اس گھڑی میں اپنے رویوں کو بہتر کر لے, اور خراب رویہ بذات خود ایک بیماری ہے. خود کو پاک سمجھنا اور دوسروں کو مجرم سمجھنا, خود کو پرشتہ سمجھنا دوسروں کو گناہگار سمجھنا, اس کے نتیجے میں معاشرے میں نفرتوں میں اضافہ ہوتا ہے. اس وقت تو ہر انسان کو محبت کی ضرورت ہے. اگر کسی کو گل نہیں دے سکتے تو کم از کم گل کی طرح شیرین لفظ تو دے سکتے ہیں.